اور میں نے جب اتر پردیش کی سرزمین پر پولیس والوں کے سامنے یہ کہا کہ نوٹ کرو ہندوستان کی پولیس ایل آئی یو نوٹ کرے کرناٹک کی پولیس اس ہندوستان میں جب تک حوث کی گیارہویں کرنے والے ہیں یہ دیش سلامت ہے اس ہندوستان میں جب تک خواجہ کی چھٹی کرنے والے ہیں یہ دیش امن و امان اس کا محفوظ ہے اس دیش میں نظام الحق و الدین سرکار محبوب الہی کے ماننے والے ہیں تو یہ دیش سلامت ہے لیکن اس ہندوستان کرناٹک کی پولیس سن لے کہ تم اہل سنت کے پروگراموں کو دیکھتے ہو تمہیں روکنا ہے تو کافر نائک آتنکوادی کا پروگرام روکو تمہیں روکنا ہے تو لشکر طیبہ کے آتنکوادیوں کا پروگرام روکو تمہیں روکنا ہے تو یہ جیسے محمد کے کرنے والے پروگرام ان کا پروگرام روکو تمہیں روکنا ہے تو وہ جماعت اسلامی جس میں امریکہ سے لے کر بنگلہ دیش سے لے کر گورنمنٹ کی رپورٹ بتاتی ہے کئی ملکوں میں آتنکوادی دھبا لگ چکا ہے اور اس پہ بین لگا دیا گیا ہے ہندوستان کی گورنمنٹ اور پولیس سے اس بات کی علماء کی گزارش ہے کہ ایسے آتنکوادی جو اس دیش کے لوگوں کو خراب کر رہے ہیں ان لوگوں کو قتل پروگرام کرنے کی اجازت نہ دی جائے اور ان کو پوری سختی کے ساتھ پروگرام کرنے سے روکا جائے اور ہر طرح سے ان کو روک کر بزرگوں کا نام لینے والوں کو بڑھاوا دینے کی کوشش نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرات